فرشتے دیدار کرنے آئیں گے۔ یہ تو بات اپنی جگہ پہ ہمارے محدثین نے لکھی ہے کہ رحمت کے فرشتے گھروں میں آتے ہیں، رحمت کے فرشتے گھروں میں، اور حضور نے اس کی وضاحت فرمائی، جہاں تصویر ہو، جہاں کتا ہو، جہاں جنبی ہو، نہ پاک مرد یا عورت ہو، غسل فرض ہو، نہا نہ رہے ہو، گھومتے رہے، ان گھروں میں فرشتے۔ موبائلوں میں جو تصویریں ہوتی ہیں تو دیواروں پہ کیوں لگاتے ہو؟ یہ بات طے ہے کہ جہاں فوٹو لگی ہو وہاں نماز نہیں ہوتی، کیوں لگاتے ہیں تصویر؟ اب تو مسجدوں میں تصویریں لٹکی ہوئی، یہ کیا ضرورت ہے؟ اس سے بچیں، کیونکہ اتنا فرض کام تھوڑی ہے۔ رحمت کے فرشتے آتے ہیں، لیکن حضور نے فرمایا اس گھر کی زیارت کریں گے جو جائز پیسوں کا بنا ہوا، حلال پیسوں، اپنے گھر میں تھوڑا رزق لے کے آئیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے انتقال کا وقت آیا تو ان کی اہلیہ کہنے لگی کہ لوگوں نے بڑا کچھ اپنی اولاد کے لیے بنایا، کچھ نہیں آپ نے جمع کیا، آپ کے بچے دیکھتے رہیں گے، آپ نے کوئی ایک چیز نہیں بنائی۔ تو آپ فرمانے لگے، او ہو، یہ تو نے مجھے بڑی اچھی چیز یاد دلا دی، میرے بیٹوں کو بلاؤ۔ جب بچے حاضر خدمت ہوئے تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رو پڑے، فرمانے لگے، بیٹا تمہارا باپ بزدل تھا، تمہارے لیے کچھ بنا نہیں سکا، بزدل تھا، ڈرپوک۔ ابا جی آپ تو بڑے بہادر ہیں، بڑی جنگیں لڑی، بزدل کیسے ہوئے؟ تو فرمانے لگے، پتر میں جہنم سے ڈر گیا تھا، اگر نہ ڈرتا تو جائز نہ جائز جمع کرتا، کئی جائیدادیں بندی، پر میں بزدل نکلا، مجھے بڑا ڈر لگتا تھا کہ میرا رب حساب پوچھے گا تو کیسے دوں گا، میں ڈر گیا، لہذا میں نے تمہارے لیے کچھ نہیں بنایا۔ پتر اپنے باپ کو معاف کرنا۔ لوگ کہتے ہیں کہ پرانے جو بادشاہ گزرے تھے وہ کروڑوں کی جائیدادیں چھوڑ کے گئے، ان کی اولادوں نے شراب کباب میں ضائع کر دی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز ایک کچی کلی چھوڑ کے گئے تھے، پرانے بادشاہوں کے بچے مسجدوں کے آگے بھیک مانگتے تھے، اور جناب عمر بن عبدالعزیز کے بچوں کا حال یہ تھا کہ جو جب بھی مانگنے آتا تھا اسے جھولی بھر کے عطا کیا جاتا۔ اپنا گھر اگر آپ بنانا چاہتے ہیں، آپ سنوارنا چاہتے ہیں، سکون والی روٹی کھانا چاہتے ہیں۔ میں کبھی کبھی دوستوں سے سوال کر لیتا ہوں، مدرسے میں ہمارے میں مستری لگے ہوئے تھے، تو ایک امیر کا، اب تو امیروں کے بچے مدارس میں آتے نہیں، اور اگر کوئی آ جائے تو پھر وہ رہتا نہیں، اس لیے کہ وہ سب کے ساتھ بیٹھ کے دال کیسے کھائے، وہ نہیں رہتا۔ تو ایک بچہ تھوڑا پریشان رہتا تھا کہ مدرسے میں کچھ مجھے میری مرضی کا کھانا پینا رہنا چاہیے، ذرا جس ماحول سے میں آیا ہوں۔ مدرسے میں مستری کام کر رہے تھے، تو زور کے بعد نا وہ جو آدمی تو روز کھاتا ہے نا چھوٹا گوشت، وہ تو نخرے کرنے لگ جاتا ہے۔ پتہ ہے وہ جس بندے کو روز 50,000 آتا ہے، وہ تو بیچارہ نوٹوں کی شکل بھی نہیں دیکھ سکتا، وہ بینک میں آتے ہیں اور بینک سے نکل جاتے ہیں۔ اور جو مزدور ہوتا ہے نا 600 روپیہ دیہاڑی لیتا ہے، تو وہ 3 دفعہ بسم اللہ پڑھتا ہے پیسے پکڑنے سے پہلے، 3 دفعہ ہاتھ صاف کرتا ہے۔ تو مزدور صبح نا کونے میں روٹیاں باندھ کے لاتے ہیں، اور دوپہر تک کچھ وہ چار جو ہوتا ہے وہ پونے کو بھی لگ جاتا ہے، کپڑے کو بھی، جس میں روٹیاں باندھی ہوتی ہیں۔ تو مزدور روٹی کھانے لگے، تو میں نے کہا پتر ادھر آ، تجھے ایک نظارہ دکھانا ہے، میری طرف توجہ ہے آپ سبھی، یہ فطرت ہے، اس کو ذرا دیکھیں۔ تو وہ بچہ اور میں کھڑے ہو گئے ایک جگہ، اس مزدور نے پہلے ہاتھ دھوئے، پھر خود اس نے گلاس میں پانی بھرا، پھر ایک جگہ صاف کر کے وہاں اس نے وہ بیٹھا، اور پھر اس نے روٹی اٹھائی، 2 روٹیوں کے بیچ اچار تھا، اور یوں کھائی کہ جیسے کائنات کی سب سے اچھی غذا یہ بندہ ہی کھا رہا ہے۔ اور پھر اس نے اس کے جو کپڑے سارے مٹی سے بھرے ہوئے تھے، اور پھر جب اس نے ہاتھ اٹھائے تو لفظ تو شاید اس کو تلفظ کے ساتھ نہ بیان کرنے آتے ہوں، پر اس کی آنکھیں بتاتی تھی کہ یہ اپنے رب کا شکر الفاظ کے ترتیب سے تو نہیں، پر روح کی مستی سے ادا کر رہا۔ اب حلال روزی جو تھوڑی ہوگی نا، بڑی محنت ہوگی، بڑی محنت، اس میں آپ بڑے مطمئن رہے، حلال اس کی طرف توجہ کرے، کبھی لقمہ حرام کی جانب نہ جائے، یعنی کبھی نہ جائے۔ زیادہ دولت کٹھی کرنا منع نہیں، جائز ہے، جائز ہے، کوئی منع نہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کو منع نہیں فرمایا، لیکن حضور نے اپنی ذات کے لیے فقر کو پسند کیا۔ حضور فقر پسند کرتے تھے، فرمایا بلال یہ پیسے آئے ہیں تو سارے بانٹ دو۔ جناب بلال کہتے ہیں سارے بانٹ دیے، حضور نے مجھ سے پوچھا کچھ رہ تو نہیں گیا؟ یا رسول اللہ 3 دینار رہ گئے ہیں۔ فرمایا اس کا مطلب ہے پھر آج رات مجھے مسجد میں سونا پڑے گا، میرے گھر میں پورے 3 دینار پڑے، دلچسپی نہیں پیدا۔ ایک تو رزق حلال، اور دوسرا نا
زیادہ توجہ کریں ذرا میری بات. بچوں کو نا سبق پڑھانے سے بچے لائق نہیں ہوتے ہیں. ہمارا جب موڈ آتا ہے نا لیکچر دینے کا تو جو کسی اور کے سٹائے ہوتے ہیں تو لیکچر بچوں پہ جھاڑ دیتے ہیں. ابا جی کبھی میری طرح اچھے لوگوں کی بات نہیں کرتا, انہوں کبھی ذہن خراب ہوا نا کسی اور سے لڑے ہوں تو گھر آ کہتے ہیں کیونکہ تسی نماز نہیں پڑھتے تاں میری روزی دی برکت نہیں, کیونکہ تسی قرآن شریف میں سویرے پروگرام بنا نا لیکچر دینے کا تو اب اس نے لیکچر چھاڑ دیا. لیکچر دینے سے بچے نماز نہیں پڑھتے. ابا سویرے اٹھ کے پڑھے تو بچے بھی پڑھتے, اماں قرآن شریف پڑھے تو بچے بھی پڑھتے. تھوڑی سی نا جب آپ کے یہاں اولاد ہو جائے گی تو آپ کو اپنی طبیعت کو بدلنا پڑے گا. یاد رکھ لو بچے کو آپ سارا دن منع کرتے ہیں, اتنا موبائل نہ دیکھا کرتے, اتنا آنکھیں خراب ہو جائیں گی. اور صاحب آپ تو جیب میں موبائل ڈالتے نہیں, آپ کے تو اپنے ہاتھ میں ہر وقت ہوتا ہے, تو بچہ کس طرح آپ کا باز آئے گا؟ وہ تو کہیں کچھ کر جاتا ہے, اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ ابا بیچارہ جھکا ہوا ہے. یہاں علماء بیٹھے, مجھے ایک بندہ ایک دوست کہنے لگا آج کل علماء کے لیے کتنی تعلیم ضروری ہے. میں نے کہا کوئی خاص نہیں, محبت کے ساتھ کہہ دیا. میں نے کوئی خاص نہیں, ایک یوٹیوب کا چینل بنانا آنا چاہیے اور ایک فیس بک کا پیج, اس سے زیادہ میرے خیال میں کوئی زیادہ آ جاتا ہے. وہ ٹھیک ہے, کام چل جائے گا, نظام چل جائے گا. اب تو کتاب کا جہاں تک معاملہ ہے تو یوں لگتا ہے کہ کتاب بڑی دور چلی گئی, اسے کون کھولے گا, کون دیکھے گا. اپنا کردار آپ کا جب بڑا, اور تھوڑی فکر کریں اولاد کی تربیت کی, فکر کریں, توجہ دیں اس پر. آپ دیکھتے ہیں کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں تشریف لائے تو صدقے کی کھجوروں کا ڈھیر تھا, یہ بخاری ہے, ایک کھجور اٹھا کے منہ میں رکھ لی تو اللہ کے محبوب نے انگلی ڈال کے نکال دی اور میں پتر باقیوں کے لیے جائز ہے پر میری اولاد کے لیے جائز نہیں. اتنا تربیت کا حضور نے خیال فرمایا اپنے گھر کے اندر. اور پھر یہ جو شادی کا ماحول ہوتا ہے نا, اسلام اس کو پسند کرتا ہے. میاں بیوی کا رشتہ وہ واحد رشتہ ہے جسے اللہ نے قرآن مجید میں اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دی, یہ شاندار رشتہ ہے. اس کے لیے بھی میرے رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا حسن دیکھ کے شادی نہ کرنا, مال دیکھ کے شادی نہ کرنا, دین دیکھ کے شادی کرنا. اس کے لیے بھی ضروری یہ امر ہے کہ ہماری تھوڑی تربیت ہو, میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق سے آگاہ ہو اور تھوڑا انہیں شعور دلایا جائے. ہمارے ہاں بچی کو شادی سے پہلے ہی نا بچپن سے بتایا جاتا ہے کہ سانس جو ہوتی ہے نا سانس, وہ کسی ڈراونی شے کا نام ہے. یہ اس کے ماں باپ اس کی ٹریننگ کرتے ہیں, جب تو جائے گی نا سانس کے پاس تو پھر تجھے پتہ چلے گا مثلاً سانس کیا ہوتی ہے, کھا جاتی ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں اس کی صلح نہیں ہے سانس کے ساتھ, تو آپ نے تو میاں شروع سے اس کی تربیت یہ کی تھی کہ سانس بڑے ڈراونی چیز ہے, ان کی تربیت کریں, انہیں گھرداری سکھائیں, ایک دوسرے کے حقوق کا تعین کرنا سکھائیں, انہیں بتلائیں کہ کیا ایک دوسرے کے حقوق ہیں. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, مرد عورت, عورت کا لباس ہے اور عورت مرد کا لباس ہے. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ایک بیوی کو طلاق دینا چاہتے تھے, اور قرآن مجید نے جو اخلاق سکھائے ہیں وہ بڑے شاندار سکھائے ہیں. طلاق والا کب ہوتی ہے؟ جب اختلاف عروج پکڑ جاتا ہے. اور قرآن پتہ کیا کہتا ہے, الطلاق مرتان فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, فرمایا طلاق دو دفعہ ہے, اب رکھنا تو نیکی کر کے رکھ لو, اور اگر چھوڑنا بھی ہے نا, طلاق دینی بھی ہے, تو فرمایا احسان کر کے چھوڑنا. اسے چھوڑتے وقت بھی کیا کرنا, الزامات لگا کے نہ چھوڑنا, گالی نہ دے کے نہ چھوڑنا. أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ, ایسے اخلاق سکھاتا ہے قرآن پاک, چھوڑتے وقت بھی بی بی پریشان. امام حسن طلاق دے رہے ہیں, امام حسین آیا آگے پوچھا بھائی جان خیر ہے؟ سنا ہے طلاق دینے لگے بھابھی کو, کیا بات ہوئی؟ امام حسن فرمانے لگے حسین آپ نے قرآن جی نہیں پڑھا؟ بھائی جان پڑھا ہے. فرمایا اللہ تو فرماتا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا لباس ہے. فرمایا میری بیوی پہ کوئی کمزوری ہوگی بھی تو میں اس کا لباس ہوں, میں پردہ ڈالوں گا کہ تمہیں بتاؤں گا. امام حسین اٹھ کے بھائی کا ہاتھ جو مار کرنے لگے, حضور آیت تو پہلے بھی پڑھی تھی, تفسیر آج سمجھ میں آئی ہے, آج سمجھ آ گئی جس کا معنی کیا ہے, آج مجھے مکمل تفہیم اس کی حاصل ہو گئی. تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے کچھ دنوں کے بعد اپنی اہلیہ کو طلاق دے دی. امام حسین پھر آئے, کہا بھائی جان اب بھی بتا دے کیا مسئلہ تھا, کیوں طلاق دی؟ تو امام حسن پھر مسکرائے,
فرمانے لگے حسین چھوڑ وہ غیر محرم ہو گئی ہے، میں کسی غیر محرم کی باتیں تیرے ساتھ کیوں کروں، غیر محرم بیوی بی کی باتیں. حضرت امام حسین پھر اٹھے، بھائی کی پیشانی چومی، کہنے لگے مجھے ناز ہے کہ اللہ نے مجھے حسن جیسا بھائی عطا فرمایا. یہ ہمارے ہاں نا بے سکونی کی وجہ یہ ہے کہ ہم نا ہر آدمی کا مقام سمجھنے سے ناشنا ہیں، ہم صرف اپنا حق مانگتے ہیں، دوسرے کا حق دیتے ہیں. ہم سکھ لینے کے لیے تو نکلے ہوئے ہیں پر سکھ دینے کو تیار نہیں. حقوق کا تعین ایک دوسرے کے ساتھ، دیکھیں نا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم احساسات کا خیال رکھتے، اپنے گھر والوں کے جذبات کا. میں عرض کروں کہ خاوند بھی بڑی تکلیفیں باہر دیکھتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن آپ کا کیا خیال ہے اگر بچے چار دن خاوند صاحب کو سنبھالنے پڑ جائیں؟ زیادہ نہیں، کتنے دن بولیے؟ ویسے ہمارے دیہاتوں میں، آپ کا تو نہیں مجھے پتا، لیکن ہمارے دیہاتوں میں تو رواج ہے کہ جب بچی بیچاری ناراض ہو جاتی ہے تو اس میں سسرال والے کہتے ہیں بچے چھوڑ جاؤ. اس محبوب کی امت جو کہ چڑیا کے بچے ماں سے جدا کیوں کیے؟ وہ میں اکثر کہتا ہوں کہ بچہ ہنستا رہے کھیلتا رہے تو سب کا رشتہ دار ہوتا ہے، دادا کا پوتا ہوتا ہے، نانا کا نواسا ہوتا ہے، اور جب رونے لگ جائے تو پھر کس کا ہے؟ بول کے بتائے، ماں کا. جب تک اس کے گلے میں پاؤڈر ہوتا ہے، خوشبو لگی ہوتی ہے، کپڑے بدلے ہوتے ہیں، تب تک تو سب کا رشتہ دار ہے، اگر پیشاب کر دے تو. بول کے بتائے، اب کیا ہوا جی؟ آپ نے تو بڑی تگڑی کر کے بدل دیے.